कुछ अरसे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी। कराची शहर में कितने खुला और डाइवोर्स के केसेस दाखिल किए जाते हैं। आप लोगों के कमेंट्स भी मैंने उस हवाले से पढ़कर सुनाए थे। मेरी राय है इख्तलाफ भी किया जा सकता है, यानी मियाँ और बीवी एक दूसरे से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन लगा लेते हैं, तो फिर इंसान को पता चलता है कि वो चीज़ें जो उसने एक्सपेक्ट ही नहीं की थी वो उसको ज़िंदगी में देखने को मिल रही हैं। और 1 घंटे की मुलाकात है तो 1 घंटे तक उसने भरपूर एक्टिंग करनी है। जो एक प्लेजर इनको था जिसको ये मोहब्बत कह रहे थे, हकीकत में मोहब्बत वो तो नहीं थी, वो तो बनावट थी। यानी बनियान पहने सोफे पे ऐसी बेढंगा पड़ा हुआ है और लड़का देख रहा है कि ये उठ रही है, इसके बाल ख़राब, नींद से उठ कर आ रही है। और वो शायरियाँ जो है वो मोहब्बत की शायरी, मजाजी शायरी, निकलते निकलते इनकलाबी शायरी आ गई, अल्लामा इकबाल की शायरी आ गई। और जो इस्लाम ने जायज़ तरीका बताया है, जो बेहतर तरीका इस्लाम ने बताया, उस तरीके से उस पर अमल कर। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूं अबू यूसुफ मोहम्मद अहमद कुरैशी। कुछ अरसे पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी इस हवाले से कि सिर्फ़ और सिर्फ कराची शहर में कितने खुला और डाइवोर्स के केसेस दाखिल किए जाते हैं। तो वो फैक्ट्स एंड फिगर मैंने आपके सामने रखे थे। यकीनन वो हज़ारों में थे। अब आपने देखी होगी, नहीं देखी तो डिस्क्रिप्शन में जाके आप उसको देख सकते हैं। और उसके बाद मैंने फिर आपसे सवाल भी पूछा था कि क्या वजह हो सकती है कि फ़रीक़ैन आपस में अच्छे तरीके से एक रिश्ते में जुड़ते हैं, शादी के बंधन में बंध जाते हैं। उसके बाद फिर क्या वजह होती है कि इतना क्लोज़ रिलेशनशिप, इतना करीबी रिश्ता किस तरीके से वो टूट जाता है और मजबूर हो जाते हैं, एक दूसरे के साथ नहीं रह सकते और बच्चे जो है वो रुल जाते हैं। तो कई लोगों ने वजूहात बयान की थी, आप लोगों के कमेंट्स भी मैंने उस हवाले से पढ़कर सुनाए थे। तो फिर लोगों ने पूछा कि आपका क्या ओपिनियन है इस बारे में, आप क्या समझते हैं, आपने अभी तक अपनी राय नहीं दी। तो देखिए, मेरी राय वही है जो अवामुन्नास की राय है। अलबत्ता चंद चीज़ें मुख्तलिफ हैं जो मैं आपके साथ वक्तन फ़वक्तन शेयर करूँगा। देखिए, पहली बात जो मैं समझता हूँ, अच्छा मेरी राय है, इख्तलाफ भी किया जा सकता है और कुछ लोग इत्तेफाक करें तो वो बता दें कि भाई मेरी बात से इत्तेफाक करते हैं, इख्तलाफ करते हैं। आप कोई बेहतर राय देना चाहें तो आप भी अपनी राय दे सकते हैं, मैं इंशाल्लाह उसको भी दोबारा आवाम के साथ शेयर कर दूंगा। कि देखें, शादियों के ख़त्म होने की, मनसूख होने की सूरत में हो या तलाक़ होने की सूरत में हो, बहुत सारी वजूहात में से एक वजह यह है कि फ़रीक़ैन आपस में, यानी मियाँ और बीवी, एक दूसरे से बहुत ज़्यादा एक्सपेक्टेशन लगा लेते हैं। अब वह एक्सपेक्टेशन किस तरह लगाते हैं या एक्सपेक्टेशन से मेरी मुराद क्या है? मेरी मुराद ये है कि आजकल के माशरे में ख़ास तौर पर जब लड़का और लड़की किसी भी रिश्ते में जुड़ जाते हैं, मंगनी की सूरत में जुड़ जाएं, कोई बात पक्की हो जाए, या फिर अनऑफिशियली मतलब अभी घर वालों की तरफ से प्रपोज़ल नहीं गया, उन्होंने प्रपोज़ल एक्सेप्ट नहीं किया, न लड़के वालों ने लड़की को देखा, न लड़की वालों ने लड़के को देखा, दोनों ने आपस में ही भाई में मुशावरत से दोनों ने आपस में एक दूसरे के साथ जो है वो ग़ायबाना निकाह कर लिया और बच्चे तय कर लिए, वगैरह वगैरह सारी चीज़ें डिसाइड कर ली। तो ये वाला जो रिलेशन हमारे यहाँ डेवलप होता है, चाहे वो मंगनी के बाद डेवलप हो, मंगनी से पहले हो या निकाह से पहले, किसी भी सूरत में ये दोनों फ़रीक़ैन का जो रिलेशन डेवलप होता है, इसके अंदर एक्सपेक्टेशंस बहुत ज़्यादा बंध जाती हैं। क्योंकि एक चीज़ जो आपको हासिल नहीं हुई, आपको उसकी तलब है, यकीनन एक दूसरे से मोहब्बत बढ़ जाती है और वो एक दूसरे को हासिल करने की चाहत में, एक दूसरे को मुतमईन करने में, खुश रखने में ज़मीन आसमान के कलावे मिला देते हैं और शायरियाँ, गाने और इसी तरीके से, यानी जो भी SMS की शायरियाँ सुनाते हैं, याद कर कर के गाने सुनाते हैं और गिफ्टिंग करते हैं एक दूसरे को। तो मकसद है, ये जो शादी से पहले रिलेशनशिप डेवलप होता है, ये खोखला होता है और ये एक बनावटी रिलेशनशिप होता है। यह बनावटी रिलेशनशिप जब रियलिटी की तरफ जाता है, जब हकीकत में तब्दील हो जाता है, तो फिर इंसान को पता चलता है कि वो चीज़ें जो उसने एक्सपेक्ट ही नहीं की थी वो उसको ज़िंदगी में देखने को मिल रही हैं। मिसाल के तौर पे, शादी से पहले लड़का और लड़की आमतौर पर वैसे तो मिलते नहीं हैं, शाज़ो नाज़िल मुलाकात होती है, हफ्ते में मुलाकात होगी या महीने में मुलाकात होगी या चंद एक महीनों में मुलाकात होगी। अगर कोई कॉलेज वगैरह में आपने सेटिंग तो नहीं कहना चाहिए, अगर कॉलेज वगैरह में आपने किसी से अहदो पैमा कर रखे हैं तो आपकी उससे मुलाकात होती है। तो मुलाकात का वक्त जो है वो शॉर्ट है, यानी दिन में अगर कॉलेज है 4-5 घंटे मुलाकात होगी, हफ्ते में मुलाकात है 1-2 घंटे मुलाकात होगी, महीनों में मुलाकात होती है।
تو یہ جو ملاقات کا سلسلہ ہے یہ پورا کا پورا سلسلہ ڈیپینڈ کرتا ہے بناوٹ پہ. یعنی انسان اپنا جو انر پہلو ہے، جو اپنی اندر کی شخصیت جو انسان سامنے والے کو ظاہر کرتا ہے وہ بناوٹی شخصیت ظاہر کرتا ہے. کیونکہ آپ جب کسی سے ملاقات کرتے ہیں، مثال لے لیں اگر ہفتے میں کوئی ایک دن ملتا ہے تو وہ کیا کرتا ہے کہ اپنا بیسٹ آپ کو دکھائے گا، اپنی بیسٹ شخصیت آپ کے سامنے ریپرزینٹ کرے گا. اپنی برائیاں تو ظاہر سی باتیں ختم ہی ہو جائیں گی، اپنے آپ کو بہت اچھا بنا کر دکھائے گا. اور 1 گھنٹے کی ملاقات ہے تو 1 گھنٹے تک اس نے بھرپور ایکٹنگ کرنی ہے اچھا ہونے کی. اسی طریقے سے لڑکی ہے، اگر وہ 1 گھنٹے ملاقات کر رہی ہے ہفتے میں یا جتنے بھی دیر ملاقات کر رہی ہے تو اس نے ایکٹنگ کر کے دکھانی ہے، اپنا بیسٹ آپ کے سامنے دینا ہے. تو دونوں ایک دوسرے کے سامنے ایکٹنگ کر رہے ہیں، کیونکہ دونوں حقیقت میں نہیں جی رہے، ریالٹی میں نہیں جی رہے. دونوں نے اپنی دنیا بنائی ہوئی ہے. وہ گانے سن رہا ہے تو اپنے آپ کو امیجن کر رہا ہے ہیرو کی جگہ، ہیروئن کی جگہ محترمہ کو امیجن کر رہا ہے. یہ لڑکی اگر ڈرامہ دیکھ رہی ہے تو اپنے آپ کو ہیروئن کی جگہ دیکھ رہی ہے اور محترم کو جو ہے وہ ہیرو کی جگہ رکھ کر دیکھ رہی ہے. تو دونوں اپنی دنیا میں مست جی رہے ہیں، الگ ہی جی رہے ہیں، یہ الگ ہی لیول چل رہا ہے دونوں کا. تو یہ لوگ حقیقت سے بہت دور ہوتے ہیں. ایک دوسرے سے ملتے ہیں تو ایکٹنگ کرتے ہیں، بہت اچھا بننے کی ایکٹنگ کرتے ہیں. اور جب زندگی کی حقیقت سے ان کی ملاقات ہوتی ہے، اب شادی ہو گئی اگر دونوں کی، شادی ہونے کے بعد کیا ہو رہا ہے کہ کچھ عرصہ وہ ایکٹنگ چلتی رہتی ہے، اسی طریقے سے معاملات رہتے ہیں. پھر آہستہ آہستہ معاملات حقیقت کی طرف جانے لگ جاتے ہیں. لڑکا کام پہ جانے لگ جاتا ہے، لڑکی گھر کے کاموں میں لگ جاتی ہے. تو وہ آہستہ آہستہ ڈاؤن فال آتا جاتا ہے. اور پھر یہ شکایت ملتی ہے کہ اب آپ کو مجھ سے محبت نہیں ہے، ہماری محبت میں کمی آ گئی. جبکہ یہ حقیقی محبت ہے جو اب شروع ہونے لگی ہے. لیکن وہ جو آرٹیفیشل دور یہ جی کر آئے ہیں، جو ایک پلیجر ان کو تھا جس کو یہ محبت کہہ رہے تھے، حقیقت میں محبت وہ تو نہیں تھی، وہ تو بناوٹ تھی. اب لڑکی دیکھ رہی ہے کہ یہ یعنی بنیان پہنے صوفے پہ ایسی پیٹنگا پڑا ہوا ہے، اور لڑکا دیکھ رہا ہے کہ یہ اٹھ رہی ہے، اس کے بال خراب، نیند سے اٹھ کر آ رہی ہے. تو مقصد ہے کہ یہ والا جو حقیقت کے پہلو ہے یہ تو انہوں نے کبھی امیجن ہی نہیں کیا تھا. پھر شروع میں اگر وہ غلطیاں کرتی، یعنی شادی سے پہلے خاتون اگر غلطیاں کرتی ہیں تو لڑکا اگنور کر دیتا ہے. لیکن شادی کے بعد اگر غلطی نہیں بھی کرتی تب بھی لڑکا غصہ کر دیتا ہے، اور غلطی پہ اور زیادہ چیخ جاتا ہے، یا لڑکی غصہ کر دیتی ہے. تو یہ کچھ حقیقت میں جب دونوں داخل ہو جاتے ہیں تو اس کی شخصیت بالکل ہی بدل جاتی ہے. اب میں کہوں بدل جاتی ہے یا پھر اصل شخصیت سامنے آ جاتی ہے، اور جو ایک بناوٹی شخصیت تھی وہ ختم ہو جاتی ہے. کیونکہ انسان بہت زیادہ دیر ایکٹنگ نہیں کر سکتا. یعنی ہفتے میں 1 دن ملاقات کر کے تو آپ ایکٹنگ کر سکتے تھے، لیکن جب آپ حقیقت میں ملے، جب آپ کا نکاح ہو گیا تو نکاح ہونے کے بعد آپ 24 گھنٹے کی ایکٹنگ تو نہیں کر سکتے. کتنے دن آپ اپنی ایکٹنگ برقرار رکھ لیں گے؟ تو اکثر جو ہے لو میرجز زیادہ ٹوٹتی ہیں. اس کی وجہ ایک یہی ہے کہ جب انسان شادی سے پہلے ملاقات کرتا ہے، بات کرتا ہے، تو وہ اپنی شخصیت کا اچھا پہلو سامنے والے کو دکھاتا ہے. اور شادی کے بعد جب دونوں ریالٹی میں ایک ساتھ جڑ جاتے ہیں تو 24 گھنٹے ایک دوسرے کو آبزرو کر رہے ہوتے ہیں، ایکسپیرینس کر رہے ہوتے ہیں. تو پھر اس میں وہ باتیں ان کے سامنے آتی ہیں. اب وہ روزانہ باہر سے کھانا لے کر نہیں آ سکتا، روزانہ پھر شاعریاں بھی نہیں سنا سکتا اس کو، گانے بھی آہستہ آہستہ کم ہوتے رہتے ہیں. اور وہ شاعریاں جو ہیں وہ محبت کی شاعری، مجازی شاعری نکلتے نکلتے انقلابی شاعری آ گئی، علامہ اقبال کی شاعری آ گئی. تو یہ انسان کا مزاج حقیقت کی طرف آتا رہتا ہے. اور جب حقیقت کی طرف آتا رہتا ہے تو دونوں ڈی اٹیچ ہوتے رہتے ہیں ایک دوسرے سے، اور محسوس کرتے ہیں کہ شاید ہم دونوں میں محبت کم ہو گئی، ہم دونوں ایک دوسرے کے لیے نہیں بنے، یا پھر میرے سے پرفیکٹ جوڑ نہیں ہے، یا پھر اس کی جو اصل پرسنالٹی ہے، جو اس کی اصل شخصیت ہے وہ مجھے پسند نہیں آ رہی. بس ایک یہی وجہ بنتی ہے لو میرج میں. اور بھی بہت ساری وجوہات ہیں. ارینج میرج میں کیا وجہ ہوتی ہیں، لو میرج میں اور کون کون سی وجوہات ہوتی ہیں، وہ ایک الگ انشاءاللہ ٹاپک ہے، ہم اس کو پھر ڈسکس کریں گے. فی الحال میں اس پوائنٹ پہ روشنی ڈال رہا ہوں کہ ایک یہ اہم وجہ ہے، وہ ہے ایکسپیکٹیشن. کہ شادی سے پہلے ایکسپیکٹیشن بہت زیادہ بڑی ہوئی ہوتی ہیں، لڑکے کی سائڈ سے بھی لڑکی کی سائڈ سے بھی. اور شادی کے بعد وہ آہستہ آہستہ ایکسپیکٹیشن ہرٹ ہوتی رہتی ہیں، اور پتہ بھی نہیں چلتا آپ کی جو ہے امیدیں، دوسرے سے لگائی ہوئی امیدیں ہرٹ ہوتی رہتی ہیں، جو بالآخر سیپریشن کا باعث بنتی ہیں. اگر لڑکی
کو سمجھ نہیں آتا وہ خلا کی طرف چلی جاتی ہے، لڑکے کو سمجھ نہیں آتا وہ طلاق کی طرف چلا جاتا ہے، جھگڑے بڑھتے رہتے ہیں، پھر مصلحت کا کوئی پہلو نہیں نکلتا تو پھر دونوں علیحدہ ہو جاتے ہیں۔ تو بہرحال نب ان دا بڈ، جڑ سے ختم کر دینا چاہیے برائی کو، اور برائی کا جڑ سے ختم کرنا یہی ہے کہ جس کو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے بنایا ہے وہ آپ کو مل کر رہے گی یا وہ آپ کو مل کر رہے گا۔ اور اگر آپ کی کہیں شادی کے لیے بات ہو چکی ہے، منگنی ہو چکی ہے، آپ ریلیشن شپ میں آ چکے ہیں، تو بس چھوڑ دیں، شادی تک چھوڑ دیں، گیپ رہنے دیں درمیان میں ایک، اور جب آپ شادی کے بعد ملیں گے، ملاقات کریں گے، ایک ساتھ زندگی شروع کریں گے، تو وہ آپ حقیقی زندگی شروع کریں گے، اللہ تعالیٰ اس زندگی میں آپ کی برکت بھی دے گا۔ تو بہرحال جتنی باتیں ہیں یہ میری اپنی ذاتی آبزرویشن ہے، آپ اس سے اتفاق کر سکتے ہیں۔ جن لوگوں کی شادیاں ہو چکی ہیں اللہ تعالیٰ ان کو برکت عطا فرمائے، ان کے رشتے میں آپس میں پیار محبت سے اللہ تبارک و تعالیٰ دونوں کی گاڑی کو چلائے، اور جن میں تلخیاں ہو رہی ہیں، جو آپس میں گھر ٹوٹ رہے ہیں، کیونکہ ہم تو تقریباً آپ سمجھیں روز ہمارے یہی کیسز دیکھنے میں آتے ہیں، لڑائی جھگڑے کے، پھڈے فساد کے، لوگ مشورہ بھی کرتے ہیں کورٹوں کے حوالے سے، تو بہرحال اس قسم کے کیسز بڑھتے جا رہے ہیں۔ تو ان چیزوں سے اجتناب کریں کہ برائی کو جڑ سے ہی ختم کر دیں، اور جو اسلام نے جائز طریقہ بتایا ہے، جو بہتر طریقہ اسلام نے بتایا اس طریقے سے اس پر عمل کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔